अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, कहानियों का सनीचर इस सरगर्मी के तहत जमात सुवम और चहारुम के लिए आज हम एक नई और दिलचस्प कहानी पढ़ने जा रहे हैं। इस कहानी की PDF की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। आप वहां से डाउनलोड करें और कहानी को पढ़ें। कहानी के इख्तिताम पर एक सरगर्मी दी गई है, आपने उस सरगर्मी को मुकम्मल करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की हमारी कहानी की। हमारी कहानी का नाम है कबाड़ी वाला। इस कहानी को लिखा है श्रीदाला स्वामी ने और उर्दू में इसका तर्जुमा किया है अज़रा रिजवी ने। बच्चों, कबाड़ी वाला यानी वो शख्स जो हमारे घरों की पुरानी टूटी फूटी चीज़ों को हमारे घर से ले जाता है। रद्दी किताबें जो फट जाती हैं, ख़राब हो जाती हैं, पुरानी हो जाती है, हम उसे कबाड़ में डाल देते हैं और कबाड़ी वाला उसे ले जाता है हमारे घर से, जिसे हम आम फहम ज़बान में भंगार वाला भी कहते हैं। चीनू को अपने बाप की मदद करने में बहुत मज़ा आता था। कभी कभी तो इसके लिए ख़ास दावत हो जाती थी। बच्चों, इस कहानी में एक लड़का है जिसका नाम है चीनू और उसके वालिद एक कबाड़ी वाले हैं। चीनू को अपने वालिद की मदद करने में बहुत मज़ा आता था। चलिए हम कहानी की शुरुआत करते हैं। स्कूल बंद होने में 5 मिनट बाकी थे, लेकिन चीनू और इंतज़ार नहीं कर सकता था। इसने बाहर देखा, वहाँ कोई नहीं था। तभी कहीं पास से घंटी की आवाज़ आई। चीनू, तुम क्या कर रहे हो? इसके उस्ताद ने पूछा। माफ़ कीजिएगा, चीनू ने कहा। बात यह है कि पेपर वाला। चीनू के बाप जो कबाड़ी वाला था आवाज़ लगा रहा था। वो स्कूल के बाहर से भी चीनू के चेहरे पर फैली मुस्कुराहट देख सकता था। तो बच्चों, चीनू स्कूल छूटने का इंतज़ार कर रहा था। तभी उसे स्कूल के बाहर घंटी बजने की आवाज़ आई तो वो बहुत खुश हुआ। बाहर उसके वालिद जो कि कबाड़ी वाले थे वो आवाज़ लगा रहे थे। चीनू स्कूल के बाहर आकर बहुत ही मुस्कुराहट के साथ अपने वालिद की तरफ देख रहा था। स्कूल की घंटी बजी। चीनू खुशी से झूमता हुआ अपने अब्बा की तरफ दौड़ा। वो अकेला ऐसा बच्चा था जिसे स्कूल से लेने के लिए इसके अब्बा आते थे। चीनू उछलकर गाड़ी पर पैर लटकाकर बैठ गया। इसने अपने बाप की गाड़ी को धकेला और जोर से आवाज़ लगाई, पेपर वाला, कबाड़ी वाला। चीनू ने भी आवाज़ लगाई। दोनों ने काफ़ी ऊंची आवाज़ें लगाईं। एक चौकीदार ने जब इन्हें रोका तो चीनू ठेले से कूदा और अपने अब्बा के साथ एक खाली बोरा लेकर चल पड़ा। आज इनको जो कुछ मिलेगा वो इस खाली बोरे में भरेंगे। स्कूल की छुट्टी होती है बच्चों। तब चीनू खुशी से उछलकर अपने अब्बा के पास दौड़ता हुआ जाता है और अपने अब्बा की गाड़ी पर पैर लटकाकर बैठ जाता है और आवाज़ें लगाना शुरू कर देता है। दोनों काफ़ी ऊंची आवाज़ें लगाते हैं। एक घर के पास एक चौकीदार इन्हें रोकता है। तभी चीनू अपने अब्बा की गाड़ी से खाली बोरा निकाल लेता है। उस बोरे में वो आज जो भी कबाड़ उन्हें मिलने वाला है वो उस बोरे में वो भरेंगे। इस घर से अखबार और रिसाले, नीचे वाले घर से अखबार, रिसाले और खाली बोतलें।
اب انہیں کباڑ مل گیا، کسی گھر سے اخبار ملے، کسی گھر سے رسالے ملے اور کسی گھر سے انہیں خالی بوتلیں ملی۔ چینو ایک اور خالی بورا لینے کے لیے گاڑی کی طرف بھاگا۔ اب وہ ایک لفٹ میں جا رہے تھے۔ چینو کی آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ جب بہت سارا کباڑ جمع ہو رہا تھا تب چینو اور ایک خالی بورا لینے کے لیے اپنی گاڑی کی طرف دوڑتا ہے، اور گاڑی کی طرف جانے کے لیے وہ لفٹ سے جا رہا تھا۔ لفٹ کو دیکھ کر چینو کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، وہ بہت حیران ہو گیا۔ 5ویں منزل سے اخبار، رسالے، بوتلیں، بکس اور کتابیں ملی۔ چینو اور اس کے والد 5ویں منزل پر پہنچتے اور وہاں سے انہیں اخبار، رسالے اور کچھ بوتلیں اور کچھ کتابیں انہیں مل جاتی ہیں۔ اس کے ابا ایک عورت سے باتیں کر رہے تھے، تبھی چینو نے ساری چیزوں کو ایک طرف ہٹا کر اس طرح رکھا کہ ساری کتابیں اوپر رہ گئیں۔ اب ان کتابوں کو آسانی سے وہ دیکھ سکتا تھا۔ چینو اور اس کے والد کو جو بھی چیزیں کباڑ میں ملی تھی، چینو اسے بورے میں بھر رہا تھا اور اس طرح سے بھر رہا تھا کہ اس نے ساری کتابوں کو اس نے اوپر رکھ دیا تاکہ وہ ان کتابوں کو آسانی سے دیکھ سکے۔ گاڑی کو دھکا لگانے کے لیے اس بار چینو نے اپنے ابا کی مدد بھی کی۔ سارا کباڑ لے کر وہ لوٹ رہے تھے۔ گاڑی کو دھکا لگانے کے لیے چینو اپنے والد کی مدد کر رہا تھا۔ جب گھر پر سب چیزیں رکھ دی گئیں تب چینو کے ابا نے اس کو بلایا اور بولے، میرے پاس تمہارے لیے کچھ ہے۔ یہ وہ کتاب تھی جس کو چینو پوری دوپہر ڈھونڈتا رہا تھا۔ شکریہ بابا، چینو نے کہا۔ اس کے بعد رات کو کھانے کے لیے چینو کو 3 بار بلانا پڑا۔ ساری چیزیں لے کر جب وہ اپنے گھر پہنچتے ہیں تب چینو کے ابا اسے اپنے پاس بلاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ میرے پاس تمہارے لیے دینے کے لیے کچھ تحفہ ہے۔ یہ وہی کتاب تھی جس کو چینو دن بھر ڈھونڈ رہا تھا۔ تبھی چینو وہ کتاب پا کر بہت خوش ہو جاتا ہے اور اپنے والد کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ اس کے بعد وہ کتاب کا مطالعہ کرنے میں اس طرح مصروف ہو جاتا ہے کہ اس کو کھانے پینے کی بھی فکر نہیں ہوتی ہے، اسے کھانے کے لیے بار بار بلانا پڑتا ہے۔ تو یہ تھی بچوں ہماری کہانی کباڑی والا، جس میں ایک والد اپنے بیٹے کو ایک تحفے میں کتاب دیتے ہیں اور اس کتاب کو پا کر وہ بہت خوش ہو جاتا ہے اور کتاب کے مطالعے میں اس طرح مشغول ہو جاتا ہے کہ اسے کھانے پینے کی بھی فکر نہیں رہتی ہے۔ چلیے آپ کے لیے ایک سرگرمی ہے۔ خاندان یا دوستوں میں سے اپنے سب سے زیادہ پسندیدہ فرد کے لیے ایک تحفہ تیار کیجیے۔ اس تحفے کی تصویر کھینچ کر بھیجیے اور سب سے اہم، آپ نے جس کے لیے تحفہ تیار کیا ہے انہیں دینا نہ بھولیں۔ جس طرح سے چینو کے والد نے چینو کو تحفہ دیا تھا، آپ بھی اپنے خاندان یا دوست میں سے کسی پسندیدہ فرد کے لیے ایک تحفہ تیار کریں، اس تحفے کی تصویر کھینچ کر ہمیں بھیجیے اور سب سے اہم بات، اور وہ تحفہ انہیں دیجیے۔ تو یہ تھی ہماری کہانی۔ امید کرتا ہوں بچوں یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس کہانی کا مطالعہ کریں اور دی گئی سرگرمی کو مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیں۔ اوور اینڈ آؤٹ۔